स्टॉप प्लीज़ स्किप मत करना। अगर आप लोग ये वीडियो मेरी देख रही हैं, अगर सोचता दिमाग और जागती आंखें और सुनते कान ये वीडियो सुन रहे हैं, देख रहे हैं और आपके अंदर हिस्स मौजूद है सोचने की, तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को स्किप मत कीजिए। मैंने कभी भी अपनी वीडियो को के लिए ये नहीं बोला कि आप ये वीडियो ज़रूर ही देखें, लेकिन ये मैं प्लीज़ ये कह रहा हूँ कि आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर आप उन भाइयों को, उन घर वालों को, उन फैमिलीज़ को, उन लोगों को, उन दोस्तों को ज़रूर शेयर करें जिनको आप कर सकते हैं। तो असल में मसला आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हूँ। मुझे 1 साल 1 महीना हो चुका है, यानी कि 13 महीने मुझे सऊदी अरब में हो चुके हैं। हमने मुख्तलिफ़ लोगों के रवैये देखे, मुख्तलिफ़ किरदार देखे, मुख्तलिफ़ बुराइयाँ देखी, लेकिन कुछ ऐसी सिफ़ात हैं कि जिनको हमें मानना ही पड़ेगा। और आप किसी से भी पूछ सकते हैं कि वो जो सिफ़ात मैं आपको बताने वाला हूँ वो ज़रूर पाई जाएंगी। वो सिफ़ात कैसे वो कूट कूट कर उनके अंदर भरी गई है, इसका मुझे इल्म नहीं। मैं सोचता था, मैं जब नमाज़ पढ़ता था ना, इधर काम पे होता, जब भी मैं नमाज़ पढ़ रहा होता तो कुछ यमनी भाई, मसरी भाई और इस तरह के जो अरबी भाई हैं, हत्ता कि कुछ सऊदियों ने भी मुझसे बात की कि मैं नमाज़ पढ़ता था तो वो कहते थे कि यार आपके साथ वाले जो हैं, आपके जो दोस्त हैं, आपके जो साथ काम कर रहे हैं, वो क्यों नहीं नमाज़ पढ़ते। तो मेरे पास कुछ जवाब नहीं होता था। मैंने कहा वो ऐसे मशगूल होते हैं, इस तरह उनके कपड़े ये वो सुस्ती कर जाते हैं। लेकिन वो मैंने उनको देखा कि फटे पुराने कपड़ों में यमनी मसरी इतने सख्त काम करते हैं, लेकिन वो नमाज़ पढ़ते हैं। नमाज की अजान मिल जाए तो वो नमाज ज़रूर पढ़ते हैं। बहुत सोचा कि यार हमारे लोगों तो वैसे बड़े मजहबी हैं, वैसे बड़े फतावे लगाते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन ये नमाज क्यों नहीं पढ़ते। खुदा की कसम मैं इस सोच में था कि मैं कैसे लोगों को ये बताऊं। मेरे हर आदमी के अंदर जो इस फ़रज़ को जान जाता है, जो इस नमाज वाले फ़र्ज़ को समझ लेता है ना, खुदा की कसम वो नमाज नहीं छोड़ता। उससे नमाज छूट ही नहीं सकती। सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो किस तरह इस चीज़ को स्किप कर जाता है कि जिस वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने जिसका हुक्म कुरान मजीद के अंदर बारहा दिया है और पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी फजीलत में क्या क्या बातें की, मैं क्या बताऊं। वो 1-2 हदीसें ऐसी हैं कुरान मजीद के अंदर, तो है ये फ़र्ज़ तो है, इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीन किताब मौक़ूता, ये तो हम पर फ़र्ज़ है कि वक़्त पर अदा करना है, ठीक है। और इसकी फजीलतें वो बहुत सी अहादीस के अंदर हैं, लेकिन कुछ इसकी वाइदें भी हैं जो इसको छोड़ता है। वल्ला एक हदीस के अंदर आता है कि अव्वलु मा युहासबु बिही यौमुल क़ियामती अस्सलाह, कि सबसे पहला जो सवाल इंसान से क़यामत के दिन किया जाएगा ना, वो नमाज का होगा। फमन सलत सलल अमल कुल्लु, आगे आता है कि जिसकी ये नमाज दुरुस्त होगी ना, उसके सारे के सारे अमाल दुरुस्त हो गए। वइन फसदत अमल कुल्लु, और अगर जिसकी नमाज के अंदर कमी रहेगी उसके सारे के सारे अमाल बर्बाद हो गए, वो ठिकाने लग गया। नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह ताला हमें इस चीज़ से महफूज रखे। लेकिन एक और हदीस है, वो भी सही मुस्नद अहमद की हदीस है कि जिसके अंदर आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो है ना अहकाम की एक लड़ी बनाई हुई है, एक इस्लाम की जो लड़ी बनाई हुई है, और उसमें से जो सबसे पहले जो चीज़ टूटेगी ना वो हुक्म होगा, अदल होगा, इंसाफ टूट जाएगा। और आखिरी चैन के हिसाब से, यानी कि किसी चीज़ के साथ हम चैन के साथ कड़ी जुड़ी होती है, तो आखिरी जो कड़ी होगी ना, यानी कि एक कड़ी टूटेगी तो दूसरी कड़ी को थाम लिया जाएगा। अदल टूटेगा तो आगे उससे जो बड़ा हुक्म होगा उसको संभाल लिया जाएगा, फिर आगे नेकी को संभाल लिया जाएगा। लेकिन आखिरी जो कड़ी होगी, यानी कि जन्नत के दाखिले के लिए आखिरी जो कड़ी होगी ना, वो हदीस के अंदर आता है नमाज होगी। और जिसकी नमाज ही टूट गई तो उसके सारे के सारे अमाल टूट गए, यानी कि पहली बुनियादी चीज़ हमने तोड़ दी। कड़ी की बुनियाद जहाँ जुड़ी हुई थी उसको ही तोड़ कर रख दिया, तो हमारे पल्ले क्या रह गया, हम तो गिर गए, हम तो पीछे ही चले गए। चाहे फिर अदल करते रहें, कुछ भी करते रहें, लेकिन वो सारा का सारा काम ख़राब हो गया। खुदा की कसम मैं इस चीज़ से बहुत डरता हूँ कि मैं कोई इतनी सख्त वीडियो बनाऊँ, इतने सख्त अल्फाज बोलूँ कि लोग उस वजह से मुतनफ़र हो जाए। मुतनफ़र करना मकसूद नहीं है। मैंने एक अरबी
ایک ماشاءاللہ وہ بڑے شیوخ تھے، میں نے اس کے یہاں سے خطبہ سنا، درس سنا کہ وہ نماز کے اندر صحیح بخاری کی حدیث پڑھ رہے تھے اور اس کا مفہوم بتا رہے تھے اور نماز کی تشریح کرنے لگ گئے کہ فلاں امام نے کیا کہا، فلاں امام نے کیا کہا، اور اس نے یہ بتایا کہ صحابہ کرام کسی پر تکفیر کا فتویٰ نہیں لگاتے تھے، لیکن جو نماز چھوڑتا تھا اس پر تکفیر کا فتویٰ لگ جاتا تھا، یعنی کہ اس پر شک کیا کرتے تھے کہ یہ کافر تو نہیں ہو چکا، یہ منافق تو نہیں ہو چکا۔ منافق بھی حتیٰ کہ پڑھتے تھے، لیکن کفر حدیث صحیح حدیث کے اندر بھی آتا ہے کہ آدمی مسلمان آدمی اور کافر کے درمیان جو ہے فرق کر دینے والی چیز ہے وہ صلاح نماز ہے۔ جو نماز فرق کرتی ہے کہ نماز جو پڑھتا ہے وہ مسلم ہے اور جو نہیں پڑھتا وہ کافر۔ یہ حدیث کہہ رہی ہے، میں نہیں بول رہا، یہ کسی کا میں فتاویٰ نہیں سنا رہا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی سچی زبان کے الفاظ سنا رہا ہوں۔ تو وہ بول رہے تھے کہ مطلب اس کے اندر تو کچھ علماء مطلب یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ جو لوگ سستی کر جاتے ہیں، کبھی کبھی سستی ہو جاتی ہے تو اس وجہ سے مطلب وہ آدمی کافر نہیں ہوتا، لیکن جو ریگولر یہ کام کر رہے ہیں نا، اس پر تو اجماع ہے، امت کا اجماع ہے، علماء کا اجماع ہے کہ وہ بندہ اسلام سے خارج ہے۔ یہ امت کا اجماع میں سنا رہا ہوں، میں اپنی بات نہیں سنا رہا۔ تو اس وجہ سے یہ جو عرب لوگ ہیں نا، خدا کی قسم آپ دیکھیں گے، آپ نے کہیں بھی مطلب جہاں مرضی آپ چلے جائیں، جو لوگ یہاں رہتے ہیں ان سے پوچھ لیں، انصاف کے ساتھ پوچھ لیں کہ جو اگر وہ کام کے لیے جا رہے ہیں نا تو راستے میں اذان ہو گیا، نماز کا ٹائم ہو گیا، وہ گاڑی روک دیں گے، اپنی پوری فیملی کو پیچھے رکوا لیں گے اور ان کے جو ڈگی ہوتی ہے گاڑی کی پچھلی جانب پانی رکھا ہوگا اسپیشل وضو کے لیے، وضو کریں گے، پیچھے فیملی کو رو کر، چھوٹے چھوٹے بچوں کو رو کر نماز پڑھیں گے، مصری پڑھیں گے، یمنی پڑھیں گے، اسی طرح وہ سودانی پڑھیں گے، عربی پڑھیں گے، یہ نماز نہیں چھوڑتے۔ لیکن نہیں پڑھتے تو انڈین نہیں پڑھتے، بنگالی نہیں پڑھتے، پاکستانی نہیں پڑھتے۔ کیوں نہیں پڑھتے؟ کیونکہ ہمارے علماء نے ان کو اس کی اتنی ترغیب نہیں دلائی۔ یہ سستی ہے، میرے اندر سستی ہے، ہر آدمی کے اندر سستی ہے۔ تو خدا را پلیز کم بیک ٹو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ آئیں، اس سے پہلے کہ جو ہمارا مقصد ہے اللہ تعالیٰ نے اگر یہ پوچھ لیا نا قیامت کے دن تو خدا کی قسم ہم جوابدہ نہیں ہوں گے۔ اگر آپ لوگوں کے اندر یہ جاگتا ضمیر ہے، یہ دل فیصلہ کرنے والا ہے، تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ آپ کس ٹریک پر چل رہے ہیں، کس مقصد کے لیے آئے تھے اور آپ کیا مقصد خرید رہے ہیں اور یہاں دنیا میں کیا کر رہے ہیں اور کیوں ہم یہ سستی برت رہے ہیں۔ خدا کی قسم میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی، وہ کہہ رہا تھا کہ ان کنتم زانی فلا ترکوا الصلاۃ، وہ کہہ رہا تھا، وہ شیخ کہہ رہے تھے، وہ رو رہے تھے، ساتھ میں کہہ رہے تھے کہ اگر تم زنا بھی کرتے ہو نا تم نماز کو نہ چھوڑو۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اگر تم چوری بھی کرتے ہو پھر بھی نماز کو نہ چھوڑو، چاہے آپ کبیرہ گناہ بھی کرتے ہو لیکن نماز کو نہ چھوڑو۔ کیوں؟ پھر آگے دلیل دے رہا تھا، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر۔ میں بھی آپ لوگوں کو یہی کہوں گا کہ آپ کے اندر ہزاروں گناہ ہوں گے۔ ہمارے معاشرے کے اندر پتہ کیا کہا جاتا ہے کہ کسی کی وہ داڑھی نہیں ہوتی یا کسی کے اندر کوئی گناہ پایا جاتا ہے نا تو وہ کہتے ہیں کہ لے مولوی صاحب نے یہ کر دیا، یہ مولوی صاحب ہو گئے، ابھی نماز پڑھ کر ابھی یہ کر رہا ہے۔ لیکن عربیوں کے اندر یہ نہیں ہوگا، نماز تو سب پڑھتے ہیں، گناہ بھی ان کے اندر ہوتے ہیں، لیکن یہ صفت نہیں ٹوٹتی۔ خدا کی قسم ہمارے اندر یہ صفت ٹوٹ چکی ہے اور ہم برائی کو برائی نہیں سمجھتے۔ اور فرمایا اس کا حکم کیا دیا، اس نے کہا زنا کرتے ہو، چوری کرتے ہو، بدکاری کرتے ہو، جھوٹ بولتے ہو لیکن نماز نہیں چھوڑتے نا، تو پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ نماز جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جو سچی بات کی ہے، جس کلام پر شک ہی نہیں ہم کر سکتے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو نماز ہے نا یہ برائیوں اور فحش چیزوں سے روکتی ہے۔ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ یہ جو آپ کوئی بھی 2 نمبر دھندا کر رہے ہیں، کوئی بھی آپ جھوٹ، غیبت، کوئی بھی برا کام کر رہے ہیں، اس سے رک جائیں گے اگر آپ نماز پڑھتے ہوں گے تو۔ ہمارے لوگ بہت ٹارچر کرتے ہیں لوگوں کو، نماز شروع کرنا ہی ہمارے لیے مشکل ہو جاتی ہے کہ یہ حاجی صاحب آ گیا، یہ بڑا نمازی بن گیا، بڑا یار یہ مبلغ بن گیا۔ تو لوگوں کی تنقید سے مت ڈریں، اپنی آپ کی اصلاح کریں، اپنے گھر والوں کی اصلاح کریں،
کیونکہ ہم نے ان کا حساب دینا ہے۔ کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، کہ ہم میں سے ہر بندہ مسئول ہے، اور ہر بندے نے اپنی رعیت، اپنے نوکروں، اپنے چوکروں، اپنے گھر والوں اور ہمارے نیچے جو کام کرتے ہیں ان کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے ان کو کیا پیغام دیا، کیا ان کے ساتھ کیا اصلاح کی۔